सपहर 3:16 पर 4, 3, 2, 1. पाकिस्तानी कौम का एटमी कुव्वत बनने का ख्वाब हकीकत में तब्दील हुआ। There is no power on earth that can undo Pakistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। और आज का हमारा खुसूसी प्रोग्राम पाकिस्तान के हवाले से है। और आज जो हम गुफ्तगू करेंगे, आज मौजूद हैं जो शख्सियत किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, कालम निगार हैं और पोला पेंडू के नाम से ये जाने जाते हैं। और पागल खाना जो इनका कालम है, उस वजह से ये काफ़ी मकबूल तरीन शख्सियत है। और बड़ी बात यह है कि आज ये मेरे प्रोग्राम में आज शामिल हुए हैं। यौम तकबीर के हवाले से हम बात करेंगे और बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के हवाले से। और आखिरी लम्हात उनके जो है उनमें उन्होंने एक शेर भी बोला था और बड़ा ज़बरदस्त शेर था कि गुज़र तो गई है, कोफियों में गुजरी है। उसका मफ़हूम ये है। और गुफ्तगू इंट्रो में शॉर्ट इसलिए कर रहा हूँ कि ये एक ऐसा मौजू है कि जो पाकिस्तान के साथ मुखलस लोग हैं, उनके साथ पाकिस्तानी सियासतदान क्या करते हैं, इस पे क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया जी आसिफ इकबाल साहब। असल में हम अमूमन जब बात करते हैं तो अपने समाज की हम उसका जो मनफी पहलू है, मास्क चेहरा दिखाते हैं। आप भी माशाल्लाह यंग हैं और मेरी उम्र आपसे थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन हम उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिन्होंने डॉक्टर कदीर साहब से मुलाकात की, जिन्होंने हकीम सईद साहब को देखा, जिन्होंने अब्दुल सत्तार ईदी साहब को देखा, जिन्होंने जनरल हमीद गुल साहब को देखा, जिन्होंने सरदार अब्दुल क़य्यूम खान साहब को देखा। ये पाकिस्तान के इस तरह के बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो बड़े काबिल फ़ख्र लोग हैं। इस मुल्क में उन्होंने बड़ी ग्रां किदर खिदमत अंजाम दी। इनके अलावा भी बहुत सारे हैं। इस मुल्क में बहुत सारे हमारे पास हीरो थे, हीरो होंगे भी, लेकिन हम चुन चुन के ना काली बेड़ों को सामने इसलिए लाते हैं कि लोगों को मायूस किया जाए। और हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया, जो हमारा नेशनल मीडिया है और जो हमारा इंटरनेशनल मीडिया है, ये सारे मिल के एक बाकायदा आसिफ इकबाल साहब एक पॉलिसी के तहत यानी आवाम की रगों में मायूसी का जहर उतार रहे हैं। हम सुबह से शाम तक ये बताते हैं सब बुरा है, कुछ अच्छा नहीं है। आपने बड़ा अच्छा आज 28 मई का इंतखाब किया डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के हवाले से। आपका ये प्रोग्राम जो है आज के दिन, मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा सुनहरी दिन है, एक ऐसा काबिल फ़ख्र दिन है कि जब पाकिस्तान मैं कहता हूँ कि जो ये लोग थे ये कौमी हीरो हैं। बिल्कुल, इसलिए मैं उनको कहता हूँ कि जो उनके अल्फाज थे, वो जो हमारी लाइफ गुजरी है, हमें वो एक्सपीरियंस हो रहा है कि उन्होंने जो बातें की वो उन्होंने बिल्कुल राइट बातें की हैं। और जिस तरह हमने बात की है हमीद गुल के हवाले से, जनरल हमीद गुल, और पाकिस्तान के लिए उन्होंने बहुत अच्छी बातें सोची, बल्कि उनकी मुलाकात भी रही है हमारे साथ। और उनके बेटे के साथ मुलाकात, उनकी बेटी है माशाल्लाह, वो एक पाकिस्तान, हाँ, वो पाकिस्तान के लिए एक सोच रखते हैं, लेकिन उनको उस तरह आगे नहीं आने दिया जा रहा। इस हवाले से क्या कहें? जी, जैसे आप देखें ना डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब, उनके जो आखिरी दिन थे और ख़ास तौर पर मशरफी दौर में डिक्टेटर, जो बदनाम ज़माना हमारा डिक्टेटर था जनरल परवेज़ मुशर्रफ, मैं समझता हूँ कि उनके बारे में बजा किसी ने फरमाया कि उस बंदे को कब्र से निकाल के उसकी अलामती फांसी उसकी होनी चाहिए। उस बंदे ने आखिरी दिनों में इनको नज़रबंद रखा, इनसे माफ़ीनामा लिखवाने की कोशिश की गई, इनको कौमी मुजरम के तौर पर, यहाँ तक कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म थे जमाली साहब, उन्होंने इस एक नुक्ते पर रिज़ाइन किया कि इसको कौमी मुजरम के तौर पे इसको अमेरिका के हवाले करने की, डॉक्टर साहब को, हमारे हीरो को अमेरिका के हवाले करने की भी एक तजवीज़ हुकूमत वक्त, उस वक्त की जो जमाली साहब की हुकूमत वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, उनके सामने आई। तो उन्होंने कहा मैं रिज़ाइन तो कर सकता हूँ, लेकिन इस बंदे को मैं आफिया सदीकी की तरह एक मुजरम बना के अमेरिका के हवाले नहीं करूँगा। तो इस मुल्क में इस तरह के जुल्म होते रहे हैं आसिफ साहब, लेकिन आज का दिन ये है कि बेशक वो मर गए। हम लोग, हमारी एक ख़राबी ये भी है कि हम मकबरे बनाते हैं, कब्रों की पूजा करते हैं, जीते जी अपने हीरो को उनको इज़्ज़त देना शायद अभी हमने सीखा नहीं है, हम इतने बेदार नहीं हुए। जैसे आपने बात की कि उनके मकबरों की हम जो है जाके वहाँ पे तारीफ़ें करते हैं, बल्कि हमने आज देखा कि लोगों ने बेशुमार पिक्चर्स लगाई हुई हैं उनके साथ जो उन्होंने बनाई, और
ان کی قبروں کی پکچریں لگائیں, لیکن افسوس ان لوگوں نے قدر نہیں کی ان لوگوں کی. جو لوگ آج پکچرز لگا رہے ہیں, فیس بک بڑی ہوئی ہے, یوٹیوب ہے, ٹک ٹاک ہے, لوگوں نے بھرے ہوئے ہیں کہ ہم ان سے بہت محبت کرتے تھے, لیکن افسوس کہ ان میں بھی منافقت تھی. اگر ڈاکٹر قدیر خان کی بات کریں تو انہوں نے پاکستان کو ایٹم دیا, جس کی وجہ سے پاکستان سپر پاور بنا, اور آج پاکستان کی عالمی دنیا میں ایک عزت ہے کیونکہ وہ سپر پاور ہے دفاعی حوالے سے. اگر ہمارے لیڈران کی بات کریں تو انہوں نے ہماری پاکستان کی جو عزت ہے وہ تو خاک میں ملائی ہوئی ہے. جی, اکثر نہیں, چند لوگوں نے, ہمارے سیاستدانوں نے ان سے غلطیاں ضرور ہوئی ہیں, لیکن آپ دیکھیں نا, اگر جب ہم ہیروز کی بات کرتے ہیں تو اس پروجیکٹ پہ, جو ایٹم بم کا پروجیکٹ تھا, اس پہ یعنی ذوالفقار علی بھٹو, اس کے بعد بے نظیر اور میاں نواز شریف نے بڑا کام کیا. اور اس میں سمجھتا ہوں ایک اور بدنام ہمارے سیاست کا, ہمارے حکمران اقتدار کے عوانوں کا ایک بدنام آدمی ضیاء الحق تھا, اس نے بھی اس پروجیکٹ کو روکا نہیں, اس نے بھی اس پہ کام کیا. اور یہ ایک تسلسل تھا جو 2 دہائیوں تک رہا, اور پھر آ کر ہم نے ایٹمی دھماکے کر دیے 99 میں 28 مئی کو, اور پاکستان پوری دنیا کے لیے ناقابل تصویر ہو گیا. کوئی دنیا کا ملک, آصف صاحب, ایسا نہیں ہے جو پاکستان پہ حملہ کرنے کی ہمت کرے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم خود اپنے ملک پہ حملہ آور ہیں. ہمارے سیاستدان, ہمارے بیوروکریٹس, ہمارے عوام, ہمارے کچھ جنونی ملاز اور ہمارے سیاسی پارٹیاں, یہ ان کے جو اشتعالی اور انتشاری رویے ہیں, یہ بھی میں سمجھتا ہوں پاکستان پر اور آزاد کشمیر پر ایک حملہ ہے. اچھا, پولا پینڈو ہمارے ساتھ موجود ہیں. آخر میں جب ہم جانے لگے ہیں, پہلے تو ہم ڈاکٹر قدیر خان صاحب کی جو گفتگو ہے وہ اپنے ناظرین کو سنائیں گے, اور ان کا جو شعر ہے, ٹھیک ہے, اور وہ شعر سنائیں گے. اس کے بعد واپس آئیں گے اور پولا پینڈو جو ہے ان سے ہم لاسٹ میں تھوڑے سے کمنٹس لیں گے. کہ گزر تو خیر گئی ہے تیری حیات قدیر, ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. بیوٹیفل, بہت خوبصورت. مقرر ذرا کیسا, کیونکہ گزر تو خیر گئی ہے تیری حیات قدیر, ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. By clicking the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عزیز پاکستانی بھائیوں, بہنوں, بچوں, السلام علیکم. اور ہم لوگوں نے بڑی محنت کی تھی, 18 گھنٹے 20 گھنٹے کام کرتے تھے, اور میں تمام چیزیں چھوڑ چھاڑ کے بڑی اعلیٰ نوکری وغیرہ پاکستان آیا تھا. 71 کے بعد جو ہمارا حشر ہوا تھا وہ میں کبھی بھول نہیں سکتا تھا. اور میں نے اس وقت یہ پیشکش کی بھٹو صاحب کو کہ میں ایٹم بم بنانے کی صلاحیت رکھتا ہوں, میں انشاءاللہ بنا دوں گا. تو انہوں نے فوری مجھے تمام سہولتیں دے دیں, اور مجھے یہ کام جو تھا میرے سپورٹ کر دیا. اور ہم نے بہت ہی کم عرصے میں ماشاءاللہ 6-7 سال کے اندر ہی ایٹم بم بنا لیا, جو کہ دنیا کے لیے ایک معجزہ تھا. وہ کبھی تصور ہی نہیں کر سکتے تھے کہ وہ ملک تو گاڑیاں, بیل گاڑیاں صحیح نہیں بنا سکتے, سائیکل صحیح نہیں بنا سکتے, وہ ایٹم بم کیسے بنا سکتا ہے. لوگ مذاق اڑاتے تھے. لیکن جب ہم نے بنایا, اور میں نے دسمبر قومی ہیرو ڈاکٹر قدیر خان کے حوالے سے آپ نے یہ جو ان کے الفاظ تھے انہی کی زبانی آپ نے سنے ہیں. پولا پینڈو ہمارے ساتھ ہیں, جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ان سے کچھ خوشخبری بھی سنیں گے, لیکن اس سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کے مسلم لیگ نون کی اس میں جو ٹھیک ہے بہت زیادہ اور بہت زبردست میاں محمد نواز شریف بے شک اس ٹائم مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں ان کو بھی وہ دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے اس طرح ان کو سامنے, کیونکہ انہوں نے جب بھی بات کی ہے انہوں نے یہی کہا ہے کہ پاکستان میں جو سیاست ہے ان سیادانوں کو سامنے وہ بوٹ میں کہوں گا وہ نہیں آنے چاہیے. اس حوالے سے لاسٹ میں جاتے ہوئے آپ کیا کہیں؟ ہم لوگ 99 میں ہم لوگ باقاعدہ یعنی صحافت میں آ چکے تھے, اور ہم نے یہ دیکھا کہ جو اس وقت پریشر تھا نون لیگ کی حکومت پہ, میاں نواز شریف پہ, جو امریکن صدر کا, اور باقی یہاں تک کہ ہمارے عرب حکمرانوں کو وہ انوالو کر رہے تھے کہ کچھ ریال کا ڈالرز کا لالچ دے کے کہ آپ لوگ یہ دھماکہ نہ کریں. لیکن میاں نواز شریف نے عوامی ہمنگوں کے مطابق یہ دھماکے کیے, اور اس کے تناظر میں کیا ہوا کہ جب میاں نواز شریف نے یہ بات نہیں مانی تو امریکہ نے ہمارے محترم پرویز مشرف صاحب کو ان کے خلاف استعمال کیا, اور کارگل کیا وہ سارا تماشا ہوا, اور 1 سال کے اندر یہ دھماکے کرانے کی سزا کے طور پہ وقت کا منتخب اور اس وقت کا پاپولر ترین جو ہمارا لیڈر تھا اس کو اپنی فوج نے اٹھا دیا, اور مشرف جیسے لوگوں نے پھر 8-10 سال تک جمہوریت کا جو جنازہ نکالا. میں سمجھتا ہوں یہ بھی پاکستان دشمنی کی ایک بڑی مثال تھی. اور یہاں پہ آج یہ کہ ہمارا قومی دن ہے, ایک تہوار ہے, آپ سے میں اپنی جوڈیشری سے یہ گلہ ضرور کروں گا کہ مشرف جیسے لوگوں کو جب تک
اور جمہوریت کے دشمنوں کو جب تک ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب جیسے لوگوں کو نظر بند کرنے والے مجرموں کو جب تک کٹہرے میں عبرتناک سزا نہیں دی جائے گی، اس ملک میں نہ ترقی ہو سکتی ہے نہ جمہوریت پروان چڑھ سکتی ہے۔ جب تک ملک میں جمہوریت رہے گی پاکستان ترقی کرے گا۔ آج 28 مئی ہے اور یوم تکبیر کے طور پر اسے منایا جا رہا ہے، اور ہم وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے عام تعطیل کا بھی اعلان کیا ہے۔ اس سے پہلے یہ جو عام تعطیل نہیں تھی، لیکن مسلم لیگ نون کا جب بھی دور آیا تو انہوں نے لوگوں میں یہ شعور بیدار کیا ہے۔ اگر آج کی نوجوان نسلوں کو دیکھا جائے وہ 28 مئی کو بھول جاتی ہیں، لیکن ہم موجودہ حکومت کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان آصف